پہلے تو ٹھیک تھے ہسبینڈ کا رویہ، اب تھوڑا چینج ہے، بلکہ بہت زیادہ ہی چینج ہے ان کا۔ ظاہر ہے اب بیماری بھی ایسی ہے، بچے بھی نہیں ہیں، بچے دانی بھی نکل گئی ہے، کبھی دل کرتا ہے فون کر لیتے ہیں، کبھی گھر بھی نہیں آتے۔ اب وہ چاہ رہے ہیں کہ میری شادی کروا دیں آپ دوسری، مجھ سے کہتے ہیں آپ اپنی مرضی سے شادی کروا دو اپنے۔ آئٹروجینک فسولا، یہ جناب ہوتا ہے جب وہ آپریشن کے دوران، مطلب کہ بڑے بڑے سرجن سرکاری اور پرائیویٹ اسپتال میں پیٹ کا آپریشن کرتے ہیں مختلف مسئلے کے لیے، سیزر انسیکشن کے لیے بھی یا اور دوسرے آپریشن عورتوں کے سلسلے میں، اور وہ آپریشن کے دوران غلطی سے یا ان ایکسپیرینس کی وجہ سے وہ بھی فسولا بنا دیتے ہیں، اور وہ مطلب کہ وہ اوریجنل آپریشن ہو گیا لیکن اب مریض جب اچھا ہوا تو اس کو ایک سوراخ ہے جس سے پیشاب گر رہا ہے۔ સરકારી અસ્પતાલ તે ઓપરેશન તે જાઓ, નંઢડો બેઠો જાઓ ને ઉન નથી હોન ઇલાજ કોણ કયો હૈદરાબાદ મેં મુખ્ય જવાબ લઈ છો નલી એક બે મથા પે ઉન મેં મથા પૈસા પે આયો કદે ઉન મેં ફટજી વેસ કો પાં કોણ ઇલાજ કોણ સિંધી મેં અસા સા નકો ગાલા ઉન કો બે કો સા જવાબ દઈ છો પડ પડ સજે કાચે બજ પૂછ્યો વણ બોલાયો વરે બદલી કે રે પોછા કર।